बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि रात के इस पहर पाकिस्तान में 12 बजे के बाद का वक्त जब मैं ये आपके सामने वीडियो पेश कर रहा हूं, सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर यह है कि आसिफ जरदारी के दुबई फरार होने की इत्तलात हैं। इमरान खान के खतरनाक वार के बाद आसिफ जरदारी को दुबई क्यों फरार होने की जरूरत पेश आई, तफसीलात आपको बताएंगे। और आपको यह भी बताएंगे कि रात गए सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस पर नवाज लीग की जानिब से हमला किया गया। माजी में इनका क्या वतीरा था और इस हमले का क्या मकसद है। जर्नैलों की मुदाखलत की इत्तलात के बाद रात गए GHQ के फोन बजने लगे। बड़ी इत्तलात आ रही हैं रावलपिंडी से, उस हवाले से भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आज पाकिस्तान की सियासी, अदालती और जमहूरी तारीख का अहम तरीन दिन है, जब आज सोमवार के रोज 3 रुकनी बेंच जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर अहम तरीन केस की समाअत करने जा रहे हैं। और यह समाअत जो है वो दिन 12 बजे के बाद होगी। और इस हवाले से जो इत्तलात हम तक पहुंच रही हैं वो ये हैं कि जो रेड जोन है, जो सुप्रीम कोर्ट के इर्द गिर्द के जो इलाके हैं, वहां पर सिक्योरिटी फुल प्रूफ बनाने का फैसला किया गया है, क्योंकि कुछ खतरात हैं। एंटी राइट्स फोर्स भी तैनात किए जाने का इम्कान है, जो कि फोर्स डंडों और आंसू गैस से लेस होगी। और बराह रास्त ये सिक्योरिटी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंडर होगी। और सुप्रीम कोर्ट और रेड जोन की ये सिक्योरिटी आला सती ज़राए पाकिस्तान की जो सुप्रीम कोर्ट है और जो दीगर अहम तरीन इदारे हैं, उनकी हदायत के ऊपर जो है वो ये बनाई जा रही है। और रेड जोन में कैदी वैन भी होगी और वाटर कैनन गाड़ी भी रखी जाएगी। इतलात क्या हैं? इतलात ये हैं कि माजी की तरह एक बार फिर जैसा कि माजी के अंदर भी नवाज लीग सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला कर चुकी है, और उस वक्त ये सारा मामला तय हुआ था। उस वक्त के बाद में जिनको सदर बनाया नवाज शरीफ ने जस्टिस रफीक तारड़ की सरबराही में, और इस वक्त उसी खानदान, उसी खानवादे के अताउल्ला तारड़ को इस सारे मामलात के अंदर जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। मामला क्या है? मामला यह है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस, मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान, जिनके नाम मैंने आपके सामने रखे, जब इन्होंने जो है वो जुम्मे की रात जब इस सारे मामले के ऊपर समाअत का आगाज किया, तो उस समाअत के बाद जिस किस्म का माहौल जो है वो पैदा किया गया नवाज लीग की जानिब से, उन्हें नजर आ रहा था कि गैर आईनी और गैर कानूनी हरकत उन्होंने की है और बिलाशुबा हमजा शहबाज को घर जाना पड़ेगा। तो उसके बाद बाकायदा तौर पर इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर इन 3 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान पर घटिया और रकीक किस्म के हमले जो है वो शुरू कर दिए। कुछ ऐसे ट्रेंड्स चलाए जो कि इस वक्त हम आपके सामने भी पेश नहीं कर सकते। और जो इस हवाले से इत्तलात आई उसके ऊपर हमने पहले भी एक वीडियो की कि इनके पीछे कौन है। लेकिन मामला असल में क्या है? मामला यह है कि ये जो नवाज लीग और उनके इत्तेहादी हैं, इस वक्त जो PDM है, ये वक्त हासिल करना चाह रहे हैं, इसलिए उन्होंने पटिशन भी दायर करने का फैसला किया है। वज़ीर पंजाब के इंतखाब के मामले पर फुल कोड बनाने पर जो हुकूमती इत्तेहादी हैं और PDM जमातें हैं, वो पटिशन दायर करने का उन्होंने ऐलान किया। और इत्तलात जो आ रही हैं कि यह फैसला इत्तेहादी जमातों के इजलास में किया गया, जिस पर मौलाना फजल रहमान ने बाद में मीडिया से गुफ्तगू भी की कि सुप्रीम कोर्ट का जो अबूरी फैसला सामने आया है, इसके ऊपर जो है वो पटिशन दायर की जाएगी। और कल सुबह यानी आज सुबह जो PDM के जो रहनुमा हैं, मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ और जो दीगर लोग, शहबाज शरीफ और जो दीगर लोग हैं, वो PDM कायदीन जो हैं वो अपने वकला के हमरा मुश्तरका तौर पर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे और पटिशन में फुल कोर्ट बनाने और सुप्रीम कोर्ट बार समेत मुतल्लिका दरखास्तों के साथ समाअत की इस्तेदाद की जाएगी। नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUIFA की क़यादत जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी। दूसरी जानिब ये इत्तलात भी हैं कि इमरान खान भी जो है वो मुमकिना तौर पर सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं इस अहम तरीन मामले के ऊपर, क्योंकि इमरान खान के समझते हैं कि ये पाकिस्तान की जो सियासी जमहूरी जो तारीख है उसका जो है वो अहम तरीन मामला है। और इमरान खान ने बयान भी दिया कि जब कौमें अपना नजरिया और मकसद खो देती हैं तो वो ज़वाल पजीर हो जाती हैं। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लिए ये एक फैसला कुन लम्हा है, डिसिसिव पाकिस्तान के ये मामलात हैं। गालिब का शेर भी उन्होंने लिखा कि वो शेर गालिब ने उस वक्त कहा कि जब अंग्रेज़ों के हम गुलाम बनने वाले थे, लेकिन मिर्ज़ा गालिब का जो शेर है वो आज जो है वो सच साबित हो रहा है। और जो मर्जी कर ले अवाम ने, पाकिस्तानी अवाम ने
پی ڈی ایم کو اس امپورٹڈ حکومت کو مسترد کر دیا اور پنجاب کے عوام کا فیصلہ دیکھ کر یہ حکومت اوچھت کنڈوں پر اتر آئی ہے اور سیاسی بحران سے نکلنے کا جو واحد راستہ ہے وہ فی الفور شفاف انتخابات ہیں۔ معیشت کی تباہی نے ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا، انہیں اپنے اقتدار کی فکر ہے اور کسی چیز کی فکر نہیں، اور عدالتی بینچ پر دباؤ ڈالنا نواز لیگ کا پرانا وتیرہ رہا ہے۔ مرضی کے فیصلے لینے کی ان کی پرانی تاریخ رہی ہے۔ بینچ بنانا صرف چیف جسٹس کا اختیار ہے۔ عدلیہ مخالف مہم سے لگتا ہے کہ پنجاب کے بعد مرکز میں بھی ان کی جو حکومت ہے وہ انہیں اس وقت جو ہے وہ خطرے کے اندر نظر آ رہی ہے، جس کے بعد اس قسم کی وہ حرکات کر رہے ہیں۔ فواد چودھری نے بھی کہا کہ عدلیہ پر حملہ جو ہے منصوبہ بندی کے تحت کیا جا رہا ہے اور وقت گین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پریس کانفرنس کے ذریعے بار بار پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رہنما آتے ہیں، عدلیہ کے خلاف بیانیاں بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ایک سسیلین مافیا کی طرح ریئیکٹ کر رہے ہیں۔ کسی فیصلے پر تنقید کرنا، اس پر اختلاف رائے رکھنا اور بات ہے، بنیادی حق ہے آپ کا، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ ججز کو دھمکیاں دینے پر اتر آئیں۔ انہوں نے کہا کہ فل کورٹ بنانا چیف جسٹس کا اختیار ہے۔ ڈپٹی سپیکر عدالت میں آ کر بتایا کہ انہوں نے 10 ووٹ کیسے مسترد کیے۔ حمزہ شہباز کے پاس اکثریت نہیں، وہ ایک عدالتی فیصلے کے نتیجے میں مسلط ہے۔ اگر کسی کو تنقید کرتی ہیں تو وہ ہماری طرف سے بنتی ہے کہ کیوں حمزہ شہباز کو رکھا گیا۔ انہوں نے کہا کہ 11,000 ٹویٹس کرائی گئی، عدالتوں کے فیصلوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، معطل کیے گئے اکاؤنٹ سے جو ہے وہ یہ ٹویٹ کرائی گئی اور تصدیق کر رہے ہیں۔ ایک بار پھر یہ عدلیہ پر حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ ماضی میں بھی انہوں نے سپریم کورٹ پر حملہ کیا، ججز کے پاس بریف کیس لے کر جاتے رہے اور سسیلین مافیا کی طرح یہ ایکٹ کرتے ہیں، منصوبہ بندی کے تحت حملہ کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے ججز کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فضل الرحمان آئین کی حدود میں رہ کر گفتگو کریں، ان کی زبان اور لہجہ مناسب نہیں۔ پہلے نیب کو دھمکیاں دیں، اب سپریم کورٹ کو دھمکیاں دے رہے ہیں، اور جلد از جلد الیکشن کمیشن کی تشکیل نو کر کے نئے انتخابات کی طرف جایا جائے۔ صدر ہائی کورٹ بار نے بھی اہم ترین بیان دیا۔ شعیب شاہین اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر، انہوں نے کہا کہ ججز کی توہین کا سلسلہ نہ رکا تو توہین عدالت کے کیسز دائر کریں گے، اور نون لیگ کی جانب سے سپریم کورٹ ججز کے خلاف ہرزہ سرائی پر اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر شعیب شاہین نے کہا کہ یہ لوگ وہی باتیں کر رہے ہیں جب پہلے ان کے حق میں فیصلہ آیا تو تعریف کر رہے تھے، آج یہ سپریم کورٹ کو متنازع بنا رہے ہیں۔ انہیں اپنا جو طرز عمل ہے وہ چھوڑنا ہوگا۔ مثبت تنقید ضرور کریں لیکن ججز کے فیصلوں پر، ججز کے اوپر نہیں۔ آئین کی بالادستی اور قانون کی عمل درآمد پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتہ نہیں کریں گے، اور دوران سماعت کیسز سے متعلق جو بیانات ہیں ان پر پابندی ہونی چاہیے۔ فیصلے مانے یا متنازع بنا دے، اس کا نقصان، اگر فیصلے نہ مانے اور متنازع بنا دیں تو اس کا نقصان جو ہے وہ معاشرے کو ہوتا ہے۔ اگر جرگے کو اختیار دیا جاتا ہے تو پھر اس کا احترام بھی کیا جاتا ہے۔ یہ رویہ ان کا ہرگز ٹھیک نہیں ہے۔ اور دوسری جانب جو ہے وہ اہم ترین معاملہ جو کہ عملی طور پر توہین عدالت سپریم کورٹ کے فیصلے کی حمزہ شہباز کی جانب سے تقریباً 40 رکنی اپنی کیبنٹ جو ہے وہ بنانے کا اعلان کیا گیا، پھر اس نے حلف بھی اٹھا لیا اور اس گورنر ہاؤس میں تقریب ہوئی اور حلف اٹھانے والوں میں ہر قسم کے لوگ انہوں نے شامل کیے، تمام تر لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا تاکہ سب کو مل جل کر سب کو کھلایا جائے اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے آگے بڑھا جائے۔ حسن مرتضیٰ، سیف الملوک کھوکھر، عظمی بخاری، ثانیہ عاشق، عمران نذیر، رانا مشہود، خلیل طاہر سندھو، ملک اسد کھوکھر، یاور زمان، ملک احمد علی اولک، بلال اصغر وڑائچ، علی حیدر گیلانی، ندیم کامران، منشا علی بٹ، مہر اعجاز، صدیق خان بلوچ، ایوب گادی، اقبال گجر، تنویر اسلام، جہانگیر خان زادہ، بلال یاسین، فدا حسین وٹو، قاسم ہنجرا، رانا طارق، ذیشان رفیق، قاسم عباس، صبا صادق اور عمران خالد بٹ، یعنی کہ چوں چوں کا مربع اس حکومت نے تمام تر سیاسی جماعتیں جو کہ پی ڈی ایم کے اتحاد میں شامل ہیں ان کو کسی نہ کسی طریقے سے اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کی۔ اور اس موقع کے اوپر آصف زرداری کے متعلق یہ اطلاعات آنا کہ وہ دبئی چلے گئے ہیں، ملک سے فرار ہو گئے ہیں، یہ بڑا ہی معنی خیز ہے، کیونکہ ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ملک میں سیاسی حالات جو ہیں وہ بڑی تیزی سے بدل رہے ہیں، اس قسم کی اطلاعات پہلے آئیں کہ دوست مزاری بھی سپریم کورٹ میں پیش نہیں ہوئے، وہ فرار ہونا چاہ رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر رات گئے جب آصف زرداری کے حوالے سے اطلاعات آئیں تو اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ کیا آصف زرداری نواز لیگ کو ان حالات میں چھوڑ کر بیرون ملک فرار ہو گئے اور اب اس تمام تر معاملے کا جو ملبہ ہے وہ نواز لیگ کو سمیٹنا ہوگا؟ نون لیگ کے سرکل میں بھی اس بات پر بحث جاری ہے۔ اسد عمر نے کہا کہ ہمیں کسی کی مداخلت اور امور میں ساکی کی ضرورت نہیں، کوئی نرم مداخلت نہیں چاہتے، کوئی سخت مداخلت نہیں چاہتے، کسی یقین دہانی کی ضرورت نہیں۔ الیکشن کب ہوتے ہیں اس کا فیصلہ
نہ ہی جو ہے وہ کوئی ادارہ کرے گا، نہ ہی سپریم کورٹ کرے گی، بلکہ سیاستدان کریں گے۔ معاملات کب طے کرنے ہیں، الیکشن کب کرانے ہیں، آئیں بیٹھیں اور مل کر طے کریں، کسی مداخلت کی ضرورت نہیں۔ تحریک انصاف نے پنجاب میں پی ڈی ایم کو برے طریقے سے شکست دی اور عوام کے مینڈیٹ سے پی ڈی ایم کے وزیر اعلیٰ کو ہم گھر بھیج رہے ہیں۔ 3 ججز اس بینچ میں بھی موجود تھے جن کے فیصلے سے عمران خان کی حکومت ختم ہوئی۔ یہ اہم ترین پیغام دیا اسد عمر نے۔ رات کے ان تازہ ترین اور بڑی اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، تمام تر معاملات آپ کے سامنے رکھے، نئی ویڈیو کے ساتھ نئی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔